وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لأنتم أشد رهبة أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بعضهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب مليم سورة حشر الحشر آیت 13-14 یہ تین آیات جن کی میں نے تلاوت کی ہے ان میں اللہ تعالیٰ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں سے مخاطب کر کے فرماتا ہے لانتم اشد رہبتم فی صدورہم من اللہ کہ تمہارا خوف ان پر اس شدت کے ساتھ غالب ہے کہ اللہ سے بھی یہ خوف اللہ کے خوف سے بھی تمہارا خوف بڑھ گیا ہے ذالک بانہم قوم لا یفقہون اس لیے ہے کہ یہ لوگ ایک ایسی قوم ہیں جو فہم نہیں رکھتے تفقہ کی طاقت نہیں ہے ان میں تم سے یہ نہیں لڑتے یا نہیں لڑیں گے اکٹھے ہو کر مگر فی قرم محصنات قلعہ بند شہروں میں جہاں ان کی حفاظت کا ان کو یقین ہو وہاں تو یہ خوب لڑ سکتے ہیں لیکن کھل کر مقابل پر آنے کی ان میں طاقت نہیں قوم ورائے جدر یا دیواروں کے پیچھے سے لڑ سکتے ہیں باسم بینہم شدید ان کی آپس کی لڑائیاں بہت ہی شدید ہیں سون سون کو سمجھتا ہے کہ جمیعن وہ اکٹھے ہیں وہ قلوبہم شتا حالانکہ ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں ذالک بانہم قوم لا یعقلون یہ اس لیے ہے کہ وہ ایک ایسی قوم ہیں جنہیں عقل کوئی نہیں
ये उसी तरह के लोग हैं जो उनसे पहले गुजरे थे, उन्हें गुजरे अभी बहुत देर नहीं हुई। जाकू व बालाम रहे, उन्होंने अपनी बदामालियों का मजा चख लिया। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनकी इनके लिए भी इसी तरह एक दर्दनाक अजाब मुकर्रर है। इन आयात का तर्जमा बज़ाहिर तो इकराम पहन तर्जमा है और ऐसी बात नजर नहीं आती कि इसके पीछे वह इंसान गौर करे तो कुछ और मतालब भी नजर आएंगे, मगर कुरान करीम की हर आयत ख्वाब ज़ाहिर कितनी सच्ची दिखाई दे, उसके अंदर आप जब डूबते हैं तो मतालब का एक नया जहान खुल जाता है। गहरे पानियों की सतह की तरह बाद दफा कुरान करीम की आयात खामोशी से चलती हैं और देखने वाले को उसके नीचे वो मानी का जहान नजर नहीं आता जो हर आयत करीमा में छुपा हुआ है। पहली आयत में बाज अजीब दावी किए गए हैं, मसलन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को मुखातिब करके ये फरमाना कि तुम्हारा इन पर रोक तारी है। बुलाहे बहुत अजीब बात लगती है, क्योंकि उनको तो इतना कमजोर समझा जा रहा था, इतना बेताकत और बेसहारा ख्याल किया जा रहा था कि हर ऐरा गैरा उठकर उन मोजज़ीन की हतक और गुस्ताखी कर देता था जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी के दम भरते थे। अदना अदना गलियों के लौंडों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके गुलामों पर पत्थर उठाए और जुबानी दराज की, घरों से बेवतन किया। बेवतन होने के बाद भी फिर उन पर बशिद्दत हमला आवर होते रहे। तो ये क्या कहा जा रहा है, लानतुम अशद्दु रहबतन फी सुदूरिहिम, तुमसे वो इतना खौफ खाते हैं कि अल्लाह से भी इतना खौफ नहीं खाते, तुम्हारे खौफ के मुकाबले पर खुदा का खौफ भुला देते हैं। ये कैसा खौफ है, ये खौफ है गलबे का खौफ, जाहिरी जिस्मानी बरकरी का खौफ नहीं है, गलबे का खौफ है, उस ताकत का खौफ है जो दलील के साथ उभरती है और दलील के साथ जिंदा होती है और दलील के साथ छा जाने की कुव्वत रखती है। चुनाचे हर सदाकत से दुश्मन को हमेशा यही खौफ लाक रहा है, इस कदर वो खौफ खाते हैं कि उस खौफ के मुकाबले पर कोई खुदा का खौफ भी उनके दिल में नहीं रहता। ऐसे लोगों की मुखालफत में जो सदाकत अपने साथ रखते हैं, ये हर दलील को भुला देते हैं और खुदा खौफी को छोड़कर फिर उन पर हमले करते हैं, तकवा से आरी होकर उन पर हमले करते हैं, और ये तर्ज मुकाबला बताती है कि उनको खुदा का खौफ है ही नहीं। अगर खुदा का खौफ होता तो सच्चाई के मुकाबले पर अच्छे अच्छे हथियार क्यों इस्तेमाल करते, कमीनी हरकतें क्यों करते, झूठ और दवा से काम क्यों लेते। तो खौफ है उस कुव्वत का जो कुव्वत अपनी जात में उनको उभरती हुई दिखाई दे रही होती है, बज़ाहिर वो एक अपने वक्ती तौर पर इतनी गैर मामूली ताकत इख्तियार नहीं कर चुकी होती कि उसके खिलाफ ये हमले न करें, उसे दबाने की कोशिश न करें, जुल्म सितम से काम न लें। अगर ऐसा खौफ होता तो इनको जरूरत क्या थी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके गुलामों पर हमले करने की। बस ये खौफ उस फुरकान का खौफ है, उस बुरहान का खौफ है जो इस्लाम अपने साथ लाया था। ये वैसे ही खौफ है जैसा अंधेरे को रोशनी से हो, सुबह की पहली किरण से भी रात खौफ खाती है, अगरचे वो रात को दबा नहीं सकती, लेकिन रात का दिल जानता है कि सुबह की पहली किरण मुझे खा जाएगी और मेरा वजूद मिटा देगी इस दुनिया से। इसी किस्म का खौफ सदाकत के दुश्मनों को हुआ करता है और फिर उनके जो हमले हैं उनमें भी उनकी हमलों की तर्ज में वही खौफ जारी रहता है और नुमायां तौर पर दिखाई देता है। अब जमात अहमदिया के साथ जो जुल्म सितम रवा रखे जा रहे हैं,
ان میں یہ پہلو بھی موجود ہے اور وہ دوسرا پہلو بھی موجود ہے جس کا اس آیت میں آئندہ ذکر کیا گیا ہے، لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرى محصنۃ، تم پر یہ حملے محفوظ قلعہ بند شہروں میں بیٹھ کے کرتے ہیں، ایسے ممالک میں کرتے ہیں جہاں ان کو پتہ ہے کہ آگے سے جواب نہیں دیا جا سکتا، ایسے ممالک میں کرتے ہیں جہاں ان کو پتہ ہے کہ انہیں ظاہری مادی غلبہ حاصل ہے اور یہ حکومتوں کی حفاظت میں بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں کھلی آزاد دنیا ہے وہاں ان کی جان نکلتی ہے تمہارا مقابلہ کرتے ہیں، وہاں یہ بھاگتے ہیں تمہیں دیکھ کر۔ کیسی عظیم بات بیان فرمائی ہے، کیسا نفسیاتی نقطہ قرآن کریم نے کھول دیا کہ ان کا طرز مجادلہ تمہیں بتا دے گا کہ بزدل لوگ، یہ کتابیں ضبط کرنا، یہ ایک طرف سے گند بکے چلے جانا اور دوسری طرف سے بات کرنے کی اجازت نہ دینا، یہ یہی قصہ ہے جو قرآن کریم بیان فرما رہا ہے۔ یقاتلونکم جمیعا الا فی قرى محصنۃ او من وراء جدر، انہوں نے جو دنیاوی طاقتوں کی دیواریں کھڑی کی ہوئی ہیں ان کے پیچھے سے حملے کرتے ہیں، اور یہ ان کا رویہ صرف ایک سمت میں نہیں ہوتا، ہر سمت میں ان کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے، اور یہ طریقہ کار کسی صاحب نظر کے لیے چھپ نہیں سکتا۔ دشمن اسلام طاقتیں بڑی بڑی ہیں دنیا میں، کئی قسم کے خطرات اسلام کو لاحق ہیں، اپنے محفوظ قلعوں میں تو ان کے خلاف جتنی مرضی باتیں کر لیں، یہ ضرورت، یہ توفیق کہ باہر نکل کر ان دشمن طاقتوں کا مقابلہ کریں اور ان کو رنگے دیں اور ان کو چیلنج دیں، ان کے گھیرے میں آ کر پھر ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، یہ توفیق نہیں پاتے۔ یہ توفیق کس کو ہے وہ میں بعد میں بتاؤں گا۔ تعصبهم جمیعا وقلوبهم شتا، ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں اور تم سمجھ رہے ہو کہ وہ اکٹھے ہو گئے ہیں، کیوں سمجھ رہے ہو اکٹھے ہو گئے ہیں؟ اس میں بھی ایک گہرا فلسفہ بیان فرمایا ہے کہ ان کا اجتماع تمہاری مخالفت کی وجہ سے ہے، صرف فی ذاتے ہی ان کے آپس میں کوئی تعلق نہیں، ایک دوسرے کے شدید دشمن ہونے کے باوجود تمہاری دشمنی اور تمہارا خوف اتنا غالب ہے کہ اس وقت یہ اپنی دشمنیوں کو بھلا دیتے ہیں، لیکن جینے کے آثار نہیں ہیں، جینے کے آثار تو یہ ہوتے ہیں کہ فی ذاتے ہی ایک اندرونی قوت ہو محبت کی جو قوم کو اکٹھا کر رہی ہے، چنانچہ اسی کو محاورتاً کہا جاتا ہے الکفر و ملت واحدہ، ملت واحدہ جو کفر میں تم دیکھتے ہو وہ انکار کی طاقت سے، کسی انکار کی وجہ سے اکٹھے ہو رہے ہیں، کسی مثبت وجہ سے اکٹھے نہیں ہو رہے۔ ذالک بانہم قوم لا یعقلون، عقل بالکل نہیں ہے ان میں کہ اس اجتماع اس اتحاد کے تو معنی کوئی نہیں ہوا کرتے، کامن اینمی فیکٹر اگر ظاہر ہو جائے، یعنی ایک دشمن کا تصور یا ایک خوف کا تصور تو اکٹھے ہو جاتے ہیں، اس طرح تو جانور بھی اکٹھے ہو جایا کرتے ہیں، شیر اور بکری بھی اکٹھے ہو جایا کرتے ہیں، بھیڑیے اور بکریاں یہ بھی بھیڑیے اور بھیڑے بھی اکٹھے ہو جایا کرتے ہیں، چنانچہ ایک مصور نے اس تصور کو اس طرح باندھا ہے، ایک نہایت ہی خوفناک آندھی اور طوفان دکھایا ہے تصویر میں، اور خوفناک بجلیاں گر رہی ہیں اس طرف، اور بیچ میں جس طرح بگولا سمیٹ لیتا ہے اپنے اندر کسی چیز کو، اس طرح شیر بھی ہیں، بھیڑیے بھی ہیں، سور بھی ہیں، معصوم بھیڑوں کے بچے بھی ہیں، بکریاں بھی ہیں، گھوڑے بھی ہیں، اور یہ سارے اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پرانی قبریں جو دریافت ہوئی ہیں لاکھوں سال پہلے کی، ان میں بھی یہی مناظر دیکھنے میں آئے ہیں کہ جب نہایت خوفناک ہلاکتیں آئیں جس نے بعض علاقوں سے زندگی صاف کر دی، تو اس وقت وہ جانور جو ایک دوسرے کے شدید دشمن تھے وہ اس طرح اکٹھے ہو گئے کہ ان کی اکٹھی قبر بن گئی ایک جگہ، اور ایک دوسرے سے جڑے ہوئے بڑی محبت کے ساتھ بیٹھے ہوئے، مگر یہ وقتی محبتیں زندگی نہیں بخشا کرتی، یہ ایک خوف کے نتیجے میں، ایک منفی طاقت کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں۔ صاحب عقل لوگ وہ ہوتے ہیں جو مثبت طاقتوں پر اکٹھے ہوتے ہیں، محبتوں کے نتیجے میں ان کے دل ملتے ہیں،
وہ ماؤ بہنوں ان کا نقشہ نظر آتا ہے. فرمایا ان کا حال بھی وہی ہوگا جو ان سے پہلے قریب قوموں کا گزر چکا ہے, یہ لوگ بچا نہیں کرتے. ولہم عذاب الیم, اور چونکہ یہ خدا کی تقدیر سے ٹکر لے رہے ہیں اس لیے دردناک عذاب سے یہ بچ نہیں سکتے. یہ حملے جو جماعت احمدیہ پر زبان سے بھی کیے جا رہے ہیں, قلم سے بھی کیے جا رہے ہیں, اور جسمانی اذیتیں دے کر اور جیلوں میں ٹھونس کر بھی کیے جا رہے ہیں, یہ سارا اسی پرانی یہ سب نقشہ انہی آیات کی تصویر نظر آتا ہے. گویا یہ آیات پڑھ کر کسی نے یہ نقشہ تعمیر کیا ہو. مبینہ وائٹ پیپر یا پھر کاف ابیض بھی اسی آیت کریمہ کی ایک منفی حیثیت سے تصویر ہے. چنانچہ جماعت احمدیہ کے متعلق جو بہتان ترازی سے کام لیا گیا ہے اس میں یہ فکریں ان کے پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں. 1953 کی تحریک کا ذکر کرنے کے بعد اسے کچھ نتائج نکالتے ہیں, اور لیکن سب سے پہلے صفحے کے شروع میں ہی یہ تجزیہ پیش کرتے ہیں جماعت احمدیہ کا. اس کی ابتدا ایک استعماری طاقت کی انگیخت پر ہوئی, اور جیسے جیسے وقت گزرتا گیا یہ مسئلہ پیچیدہ سے پیچیدہ ہوتا چلا گیا. اس نے نہ صرف بر صغیر جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے درمیان تلخی اور تفرقہ پیدا کیا, بلکہ دنیا کے دوسرے ممالک کی مسلمان اقوام خصوصاً افریقی مسلمان اسی طرح کی تلخی اور تفرقہ کا شکار ہوئے. اور پھر 1953 کی تحریک اور اس کے نتائج کا ذکر کرتے ہوئے ان کا مقالہ نگار لکھتا ہے صفحہ 38 پر, اسی مسئلہ نے پاکستان کے سیاسی وجود میں نفرت اور فرقہ واریت کا زہر گھولنا شروع کر دیا. اس اثنا میں قادیانیوں نے بیرون ملک وفود بھیجنے شروع کر دیے, جہاں انہوں نے اپنے لیے تبلیغی مراکز قائم کرنے شروع کر دیے. انہوں نے اسی قسم کے تبلیغی مراکز افریقہ, یورپ اور شمالی اور جنوبی امریکہ کے ملکوں میں قائم کیے, لیکن چونکہ عددی اعتبار سے کہیں بھی وہ نمایاں قوت نہیں تھے, جبکہ پاکستان میں ان کی تعداد قابل لحاظ تھی اور وہ یہاں مضبوط اور اچھی طرح قدم جمائے ہوئے تھے, اس لیے دوسرے ملکوں میں ان کے ساتھ آسانی سے نمٹ لیا گیا. تلبیس اور دجل کا یہ عبارت شاہکار ہے. اس کے پورے تجزیے کے لیے تو بڑا لمبا وقت چاہیے. مختصراً میں پہلے تو یہ کہتا ہوں کہ جو 1953 کی تحریک تھی اس میں فساد اور نفرت کے زہر گھولنے کا ذمہ دار کون تھا؟ اس کے لیے اس حکومت کے نمائندوں کو یہ کیوں نہ خیال آیا کہ جسٹس منیر انکوائری رپورٹ پڑھ لیں اور وہ تجزیہ دیکھ لیں کہ اس عدالت عالیہ نے جس کے ججوں کا نام قانون دان برادری میں تمام دنیا میں عزت سے یاد کیا جاتا ہے, جسٹس محمد منیر کوئی معمولی حیثیت کے قانون دان نہیں تھے, اور جسٹس کیانی بھی بہت اونچے طبقے کے قانون دان اور منصف تھے, ان کی رپورٹ کیا کہتی ہے؟ وہ رپورٹ ساری پڑھنے کا تو وقت نہیں, لیکن اس کے اگر چند اقتباسات بھی اکٹھے کر لیے جائیں اس موضوع پر تو ایک بڑا دلچسپ خطاب کا موضوع بن جاتا ہے. صرف ایک اقتباس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ مفسد کون تھا, گندا دہن کون تھا, معاشرے میں زہر گھولنے والا شخص کون تھا, کون شخص تھا یا کون جماعت تھی. چنانچہ فاضل جج لکھتے ہیں کہ ایک اردو اخبار مزدور ملتان سے شائع ہوتا ہے جس کا ایڈیٹر سید ابو ذر بخاری ہے, جو مشہور احراری لیڈر سید عطا اللہ شاہ بخاری کا بیٹا ہے. یہ ان کی جو آج چوٹی کی مذہبی لیڈرشپ ہے, یہ اس کی نمائندگی کر رہے ہیں. اس نے اپنی اشاعت مورخہ 1352 میں, یعنی 53 کی تحریک سے پہلے
कौन फसाद फैला रहा था, किस फसाद, किसके नतीजे में फसाद फैला, किन बातों के नतीजे में। वो लिखते हैं एक मजमून शाया किया जिसमें जमात अहमदिया के इमाम के मुतल्लिक अरबी खत में एक ऐसी पस्त और बाजारी बात लिखी कि हमारी शाइस्तगी हमें इसकी तशरीह की इजाजत नहीं देती। अगर ये अल्फाज अहमदी जमात के किसी फर्द के सामने कहे जाते और नतीजा ये होता कि किसी की खोपड़ी तोड़ दी जाती तो हमें उस पर जरा भी ताज्जुब न होता। एक लंबा इंसाफ का तजुर्बा रखने वाले मुसलमान मुनसिफीन की ये राय कोई मामूली हैसियत नहीं रखती। कौन फसाद फैला रहा था और कौन सब्र कर रहा था, ये खुलासा है सारी तहरीक का जो इन्होंने चंद अल्फाज में निकाल दिया। फिर वो लिखते हैं कि जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए वो परले दर्जे के मकरूह और मुबतजिल ज़ौक का सबूत हैं और इनमें इस मुकद्दस जुबान की नहायत गुस्ताखाना तजहीक की गई है जो कुरान मजीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान है। अगर 1953 याद नहीं रहा, अगर 1953 की तहकीकी अदालत के फैसले देखने को जी नहीं चाहता तो इस वक्त जो पाकिस्तान में हो रहा है ये क्यों नजर नहीं आ रहा। ज़कात खिला खिला के मौलवियों से गंदी गालियां दिलवा रहे हो और अखबारों के मुंह काले कर दिए हैं गन बक बक कर और कह ये रहे हो दुनिया को यकीन ये दिलाने की कोशिश कर रहे हो कि अहमदी सोसाइटी में नफरत का बीज बोते हैं और जहर घोलते हैं, जुल्म व सितम की कस घोल देते हैं और तुम लोग मासूम बने बिचारे बैठे हुए बर्दाश्त करते चले जाते हो। आखिर कहां तक बर्दाश्त करते, ये अपने मासूमियत का नक्शा खींच रहे हैं। दुनिया पागल तो नहीं, हमारे पास टेपे मौजूद है तुम्हारे मौलवियों की जुबान की। वो सारा गंद जो इस वक्त पाकिस्तान में उछाला जा रहा है वो बाहर भी निकल रहा है, तुम्हारे ही आदमी बाहर निकल के भी वैसी तकरीरें कर रहे हैं। मॉरिशस में इस वक्त क्या हो रहा है, नॉर्वे में तुम लोगों ने पहुंच के क्या गंद बका, ये सारी टेप रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है। तो दुनिया को ये इसके बावजूद समझते हो पागल है दुनिया, तुम्हारी बातों में यकीन कर जाएगी कि अहमदी तो फसाद फैलाया करते थे और बेचारे दूसरे गैर अहमदी मुसलमान बड़े ही सब्र और हौसले के साथ बैठे रहे हैं, उन्होंने उसके बावजूद कुछ भी नहीं किया। ये तमाम तस्वीर जो खींची जा रही है इसके तीन पहलू हैं। ये तो सिर्फ एक 53 से तल्लुक रखने वाली बात थी, जो अमूमी बात बावर कराने की कोशिश की जा रही है वो ये है कि गोया हजरत अकदस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की आमद से पहले मुसलमान एक जान करोड़ कालिद थे और एक मुट्ठी की तरह मुश्तमे थे और उनमें कोई तफरका और कोई खराबी नहीं थी, ऐसी अजीम ताकत थे कि इस्तेमाली ताकतें कांप रही थी उनसे। नतीजा यह निकला कि उन्होंने जमात अहमदिया का बीज बोया ताकि मुसलमानों में फसाद फैल जाए और ये जमीयत मुंतशिर हो जाए और इस्लाम की तरफ से जो नहायत ही अजीम खतरा मुहिब खतरा लाख है इस्तेमाली ताकतों को वह खतरा कर जाए, ये नक्शा खींचा जा रहा है। और वाकया क्या था, वही किताबें जो खुद शाया कर रहे हैं वहां मुसन्निफ के अपने कलम से सच्चाई का इजहार हो जाता है। एक किताब जिसकी वो खूब इशारत कर रहे हैं यानी पाकिस्तान के मजहबी अमूर और दीगर फसाद करने वाले अमूर से ताल्लुक रखने वाली वजारत की तरफ से जो लिटरेचर शाया हो रहा है उसमें एक है कादियानियत, मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी की किताब। तमाम दुनिया में ये किताब पाकिस्तान ने शाया करवाई है, इसके तर्जमे भी करवाए हैं अरबी अंग्रेजी में और मंजर ये खुद खींच रहे हैं कि गोया हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के आने से पहले तो सब कुछ अमन था और बेहद आपस में मोहब्बत थी मुसलमानों को, तफरीका डालने के लिए अंग्रेजों ने ये जमात खड़ी कर दी। और यही मुसन्निफ साहब लिखते हैं हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की आमद से पहले का नक्शा खींचते हुए। दूसरी तरफ फिरक इस्लामिया का आपस का इख्तलाफ तशवीशनाक सूरत अख्तियार कर गया था, हर फिरका दूसरे फिरके की तरदीद में सरगर्म और कमरबस्ता था, मजहबी मुनाजरों और मुजादलों का बाजार गर्म था जिनके नतीजे में अक्सर जूद को कत्ल व कताल और अदालती चारा जोइयों की नौबत आती, सारे हिंदुस्तान में एक मजहबी खाना जंगी सी बर्पा थी। इस सूरत हाल में भी जेनों में इंतशार
تعلقات میں کشیدگی اور طبیعتوں میں بیداری پیدا کر دی. پھر فرماتے ہیں مسلمانوں پر عام طور پر یا تو نامیدی اور حالت اور حالات و ماحول سے شکست خوردگی کا غلبہ تھا. 1857 کی جد و جہد کے انجام اور مختلف دینی اور عسکری تحریکوں کی ناکامی کو دیکھ کر معتدل اور معمولی ذرائع اور طریقہ کار سے انقلاب حال اور اصلاح سے لوگ مایوس ہو چکے تھے اور عوام کی بڑی تعداد کسی مرد غیب کے ظہور اور ملہم اور معید من اللہ کی آمد کی منتظر تھی. جب خدا سچ نکلواتا ہے تو اس طرح خط سچ نکلوا دیتا ہے. بھائی جتنی تلویز اسی کو کہتے ہیں, ایک طرف جھوٹ بول رہے ہیں, پردے ڈال رہے ہیں, کچھ اور باتیں بیان کر رہے ہیں, اچانک اچھل کر سچ باہر آ جاتا ہے اور حقیقت حال کھل جاتی ہے. یہ پس منظر تھا. اور اس سلسلے میں بکثرت حوالے موجود ہیں, اتنے ہیں کہ ہزاروں صفحے کی کتابیں لکھی جا سکتی ہیں مسلمان علماء کے جو نقشہ کھینچ رہے ہیں مسلمانوں کی حالت کا, مگر چند ایک میں نے چنے ہیں. اخبار وکیل 15 جنوری 1927 میں لکھتا ہے اس مرض کا حدوث آج سے نہیں بلکہ آج سے بہت پہلے شروع ہو چکا ہے. مسلمانوں نے پہلے انفرادی زندگی میں یہود اور نصارہ کی اتباع کی اور اب اجتماعی زندگی میں کرنے لگے. اس کا نتیجہ تنسیخ خلافت ہے. اور علماء کا مشہور اخبار ہندوستان کا الجمعیت 14 اپریل 1926 کو لکھتا ہے دفتن پردہ اٹھ گیا, دنیا کو صاف نظر آ گیا کہ امت مسلمہ اگر کسی مجتمع شیرازہ اور کسی بلی ہوئی تسبیح کا نام ہے تو آج صحیح معنوں میں امت مسلمہ ہی موجود نہیں بلکہ منتشر اوراق ہیں, چند بکھرے ہوئے دانے ہیں, چند بھٹکی ہوئی بھیڑے ہیں جن کا نہ ریوڑ ہے نہ گلا. اور زمیندار اخبار 18 ستمبر 1925 لکھتا ہے کہ مسلمانان ہند کو تو گویا عام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کر کے یہ فرما رہے ہیں, یہ آپ کی زبان سے یہ اخبار مسلمانوں کو مخاطب کر کے لکھتا ہے, تم کہلاتے تو میری امت ہو مگر کام یہودیوں بت پرستوں کے کرتے ہیں. تمہارا شیوا وہی ہو رہا ہے جو عاد اور سمود کا تھا کہ رب العالمین کو چھوڑ کر بال یہوس اور نصرہ اور یعوب کی پرستش کر رہے ہو. تم میں سے اکثر ایسے ہیں جو میری توہین کرتے ہیں, اکثر ایسے ہیں جو میری توہین کرتے ہیں. یہ جماعت احمدیہ نے شروع کروایا تھا سارا سلسلہ. خدا کا خوف نہیں کھاتے, ایسے جھوٹ ایسے بہتان باندھ رہے ہیں کہ ایک لمحہ کے لیے بھی کوئی معقول انسان ان کو تسلیم نہیں کر سکتا. ذرا سی نظر دوڑائیں پس منظر پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے اور آپ کے بعد جو حال جاری رہا تو عقل بے اختیار بول اٹھتی ہے کہ اس قوم کو تو کوئی زندہ کرنے نہیں آ سکتا, مارنے نہیں آ سکتا. اور عملاً یہی ہوا, کچھ زندگی کے آثار وہ تمہارے میں پیدا ہوئے, وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے پیدا ہوئے. کچھ وہ تھے جنہوں نے قبول کر کے زندگی حاصل کی, کچھ وہ ہیں جو مخالفت کی وجہ سے اکٹھے ہوئے. قلوبہم شتا, دل تو ان کے پھٹے ہوئے ہیں لیکن یہ تھوڑا سا سہارا ملا ہے, یہ جو سانس لینے کے دن مل گئے ہیں یہ تو صرف احمدیت کی مخالفت کی وجہ سے. اخبار البشیر اٹاوا 1 ستمبر 1925 لکھتا ہے باسط پیغمبر آخر زمان کے وقت عیسائیوں اور یہودیوں میں جو فرقہ بندی تھی ان کی تاریخ اٹھا کر پڑھو اور پھر آج کل کے علماء اسلام کا ان سے مقابلہ کرو تو صاف طور پر ثابت ہو جاتا ہے کہ آج بہت سے علماء اسلام کی جو حالت ہے وہ فوٹو ہے اس زمانہ کے علماء یہود اور نصارہ کا. اور جہاں تک مسلمان شعراء کا تعلق ہے وہ تو ایسے دردناک اشعار ہیں علامہ حالی کے, تو نوحہ کہا ہے انہوں نے
और फिर शिकवा के बाद जवाबी शिकवा में अल्लामा इकबाल ने जिस तरह जिक्र किया रूसी कुतुब में, वो भी एक लंबी कहानी है। चंद शेर मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। मौलाना हाली फरमाते हैं, रहा दीन बाकी न इस्लाम बाकी, इस इस्लाम का रह गया नाम बाकी, फिर एक बाग देखेगा उजड़ा सरासर, यहाँ खाक उगती है हर सू बराबर, नहीं ताजगी का कहीं नाम जिस पर, हरी टहनियाँ झड़ गई जिस जल कर, नहीं फूल फल जिसमें आने के काबिल, हुए रूख जिसके जलाने के काबिल। बड़े दर्द के साथ हजरत अब्दुल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके अर्ज करते हैं, ऐ खास ऐ खासान रसूल, वक्त दुआ है उम्मत पे तेरी, या के अजब वक्त पड़ा है, जो दीन बड़ी शान से निकला था वतन से, परदेश में वो आज गरीब गुरबा है, जिस दीन के मधु थे कभी कैसर और किसरा, खुद आज वो मेहमान सराय फ़करा है, वो दीन हुई बज़्मे जहां जिससे चिरागा, अब उसकी मजालिस में न बत्ती न दिया है, अब उसकी मजालिस में न बत्ती न दिया है, बिगड़ी है कुछ ऐसी कि बनाए नहीं बनती है, इससे ये जाहिर कि यही हुक्म कज़ा है, फरियाद है कश्ती उम्मत के निगेबां, बेड़ा ये तबाही के करीब आन लगा है। और अल्लामा इकबाल जिनके तबसरों से इन्होंने अपने मुबैना तासीरियत को सजाया हुआ है, वो कहते हैं, अगर वो उनकी बात खुदा का कलाम है तो इस कलाम को भी सुनो, वजा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, वजा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, वो मुसलमान हो जिन्हें देख के शर्माएं यहूद। बड़ी बड़ी बातें करते हुए अहमदीद के खिलाफ अल्लामा इकबाल को कोट करके गोया खुदा ताला को का कलाम दाजी हो गया है किसी पर, और फख्र से पेश कर रहा है। ये भी तो सुनो कि अल्लामा इकबाल की जबान तुम्हें मुखातिब करके क्या क्या कुछ कह रही है। और अब मौलाना मौदूदी की बात सुनिए, फरमाते हैं, बाजारों में जाइए, मुसलमान रंडियां आपको कोठों पर बैठी नजर आएंगी, मुसलमान जानी गश्त लगाते मिलेंगे, जेल खानों का मुआयना कीजिए, ये मुसलमान चोरों का, मुसलमान डाकुओं और मुसलमान जना शवी से, क्या लफ्ज लिखा हुआ है, मिठा सा हुआ है, और मुसलमान बदमाशों से आपका तारुफ होगा, और दस्तरी और दफ्तरों और अदालतों के चक्कर लगाइए, रिश्वत खारी झूठी शहादत जाल फरेब जुल्म और हर किस्म के अखलाकी जराइम के साथ आप लफ्ज मुसलमान का जोर लगा हुआ पाएंगे। सोसाइटी में फिरिए, कहीं आपकी मुलाकात मुसलमान शराबियों से होगी, कहीं आपको मुसलमान कुमार बाज मिलेंगे, कहीं मुसलमान साजिंदों और मुसलमान गवैयों और मुसलमान भांडों से आप दो चार होंगे। ये लफ्ज़ मुसलमान देखिए कितना जलील होकर दिया गया है और किन किन सिफात के साथ जमा हो रहा है, मुसलमान और जानी, मुसलमान और शराबी, मुसलमान और कुमारबाज, मुसलमान और रिश्वतखोर। अगर वो सब कुछ एक काफिर कर सकता है, वही एक मुसलमान भी करने लगे, तो फिर मुसलमान के वजूद की दुनिया में हाजत ही क्या है। ये जमात अहमदिया ने किया सारा, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, कुछ खुदा खौफ खुदा करो, गौर करो इस बात पर कि खौफ खुदा नहीं रहा तुम्हें, हमारा खौफ तो है ये गालिब ना आ जाए, लेकिन खौफ खुदा तुम्हें कुछ नहीं रहा। और मौलाना मौदूदी के तफ़सीर और भी सुनिए, हज़रत मुसीम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ तो कहते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह बड़ी दुस्ख़राश बातें की मुसलमानों पर हमले की, और जिसको मिजाज शनासे नबूवत कहते हैं उनकी बातें भी सुन लीजिए। आप इस नाम निहार मुसलमान सोसाइटी का जायजा लेंगे, मौलाना मौदूदी लिखते हैं, मुसलमान और सियासी कशमकश हिस्सा सोम सवा चवालीस दफा हफ्तम, तो इसमें आपको भांत भांत का मुसलमान नजर आएगा, मुसलमान की इतनी किस्में मिलेंगी कि आप शुमार ना कर सकेंगे। ये एक चिड़ियाघर है जिसमें चील कौवे गधा बटेर तीतर
और हजारों किस्म के जानवर जमा हैं और इनमें से हर एक एक चिड़िया है। ये हैं मौलाना मौदूदी के अल्फाज, जिस हाल पे इन्होंने मुसलमानों को पाया, इसको इस उम्मत को तबाह करने के लिए अंग्रेज ने खड़ा किया था एक आदमी को, और वो आया और इकट्ठा कर गया, कुछ जाम पैदा कर गया, एक वलवला तो बच गया, खाम मुखालफत का ही वलवला था। फिर फरमाते हैं, खुदा की शरीयत में कोई ऐसी चीज नहीं है जिसकी बिना पर अहले हदीस, हनफी, देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी वगैरह अलग अलग उम्मतें बन सकें। यानी सिर्फ एक ही उम्मत बन सकती है जिसका नाम जमात इस्लामी, और कोई नहीं बन सकती। ये उम्मतें क्या हैं, यानी हनफी, देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी वगैरह, तो फरमाते हैं ये उम्मतें जहालत की पैदा की हुई। और जहां तक मुसलमान अवाम का हाल है, फरमाते हैं ये अम्बोह अजीम, जिसको मुसलमान कौम का जहां तक ताल्लुक है, कौम पर तबसरा यह है, ये अम्बोह अजीम जिसको मुसलमान कौम कहा जाता है, इसका हाल यह है कि इसके 999,000 अफराद ना इस्लाम का इल्म रखते हैं, ना हक और बातिल की तमीज से आशना है, ना उनका अखलाकी नुकता नजर और जहनी रवैया इस्लाम के मुताबिक तब्दील हुआ है। बाप से बेटे और बेटे से पोते को बस मुसलमान का नाम मिलता चला आ रहा है, इसलिए ये मुसलमान। जैसा कि मैंने बयान किया था, बेशुमार हैं हवाले बकसरत, इसमें कौम के पुराने और नए उलमा ने खास मौज के वक्त तस्लीम किया हुआ है कि क्या हालत है मुसलमानों की, और उस सारी हालत का जिम्मेदार जमात अहमदिया को करार दे देना हद से ज्यादा जरूर है। चंद हवाले मैं आपको बता देता हूं, मुल्कों मुल्कों के अलग अलग हवाले, अगर किसी ने पढ़ने हो तो वहां से देख सकता है। अहले अरब, मिस्र और इराक, हैदराबाद, दक्कन, इलाका सीपी, महाराष्ट्र, बर्मा, टर्की, जजीरा जावा, सियाम, रूस और बर्बरी जजायर, ये मसलन इन सब के नाम ले लेकर उलमा के हवाले और तबसरा निगारों के तबसरे मौजूद हैं छपे हुए अखबारों में। वो हवाले ये हैं, जमींदार 16 जुलाई 1926, अहले हदीस 18 फरवरी 1981, मुस्तकिल 12 जुलाई 1929, हमदम 8 सितंबर 1920, अहले हदीस 16 जनवरी 1921, अहले हदीस 28 जनवरी 1921, फिर अहले हदीस 16 अप्रैल 1910, अखबार सियासत 5 नवंबर 1925, अखबार मिलाप 16 अगस्त 1925, अखबार मदीना 1 अप्रैल 1925, अखबार हमदम 17 जनवरी 1925, अखबार इनकलाब 1 जून 1930, अहले हदीस 25 जनवरी 1920, अखबार तूफान 27 सितंबर 1930, अखबार तंजीम 8 नवंबर 1925, अखबार इत्तेहाद 31 मई 1931, अखबार हिम्मत 24 अगस्त 1938, अखबार मशरिक 16 मई 1930। और ये तो सिर्फ चंद हैं अभी, और इस मौजू पर मुख्तलिफ कुतुब में, खुद मौलाना मौजूदी साहब की कुतुब में बकसरत हवाले मौजूद हैं, और अहले इल्म से वो पोशीदा तो नहीं है। अब जहां तक इस बात का सवाल है कि जमात अहमदिया नफरतों के बीज बोती फिरती है और फिर पाकिस्तान में गड़बड़ करने के बाद जब नाकाम हो गए 1953 की तहरीक चल पड़ी इनके मुखालिफ, तो फिक्रा ये पढ़ने से ताल्लुक रखता है कि गोया उसके बाद फिर उन्होंने बाहर निकलना शुरू किया, और फिर ये यूरोप भी पहुंच गए, अफ्रीका भी पहुंच गए। तो अकल की बात करो, कोई होश के नाखून लो, पाकिस्तान का तो वजूद भी नहीं बना था अभी। खुद मानते हो कि 100 साल मसला है, जब जमात अहमदिया खुदा के फजल से पैदा हो चुकी थी और तमाम दुनिया में फैल चुकी थी। आज तो नहीं हम फैले, अमेरिका में 1920 में बकायदा मिशन कायम हो चुका था, हिंदुस्तान में 1913 में, ये जगह जहां आप इस वक्त बैठे हुए हैं, 1920 में ये जगह खरीदी गई, 1913 में पहले मुबल्लिग काजी मोहम्मद अब्दुल्ला साहब यहां भेजे गए थे, घाना नाइजीरिया में 1921 में, मशरकी अफ्रीका में 1896 में, 1896 में 19वीं सदी से भी पहले जमात कायम हो चुकी थी,
1934 में बकायदा मिशन खोला गया। जनूबी अमेरिका अर्जेंटाइन में 1936 में बकायदा मिशन खोला गया। हंगरी, पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया 1936 में इन मशरकी यूरोपियन ममालिक में जमातों के मिशन खोले जा चुके थे। स्पेन, इटली, अल्बानिया 1936 में मिशन कायम हुए। बर्मा मिशन 1935 में। गर्जी के अब सारे आलम का जायजा ने जमात अहमदिया तो खुदा के फजल से मुद्दतों पहले जाकर फैल भी चुकी थी। और क्या काम कर रही थी, फसाद कर रही थी या कुछ और काम कर रही थी, अब ये हिस्सा है ये। तो ये भी मैं ऐसे दोस्तों की राय आपको सुनाता हूं जिनकी राय पर आपको एतमाद करना पड़ेगा। ये अहमदी नहीं हो, उसके बावजूद हक बात उनकी जुबान पर जारी हो रही है। जमींदार दिसंबर 1926 ने लिखा, हम मुसलमानों से दरियाफ्त करना चाहते हैं कि वो दुनिया में अपने दीन मुकद्दस को फैलाने के लिए क्या जद्दोजहद कर रहे हैं। हिंदुस्तान में 7 करोड़ मुसलमान आबाद हैं, क्या उनकी तरफ से एक भी काबिल जिक्र तबलीगी मिशन मगरबी ममालिक में काम कर रहा है। मगर ये लिखने वाले को पता नहीं था ना कि अभी तेल दरियाफ्त नहीं हुआ। घर बैठकर अहमदियों को बुरा भला कहना नहायत आसान है, लेकिन इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि यही एक जमात है जिसने अपने मुबल्लिगीन इंग्लिस्तान में और दीगर यूरोपियन ममालिक में भेज रखे हैं। क्या नदवतुल उलमा देवबंद, फरंगी महल और दूसरे इल्मी और दीनी मरकजों से यह नहीं हो सकता कि वो तबलीग व इशाअत हक की सादत में हिस्सा लें। क्या हिंदुस्तान में ऐसे मुतमवल मुसलमान हैं जो मुसलमान नहीं हैं जो चाहें तो बिला वक्त एक एक मिशन का, बिला जब तक एक एक मिशन का खर्च अपनी गिरा से दे सकते हैं। ये सब कुछ है, लेकिन अफसोस कि अजीमत का फुकदान है। फजूल झगड़ों में वक्त जाया करना और एक दूसरे की पगड़ी उछालना आजकल के मुसलमानों का शियार हो चुका है। अल्लाह ताला इस बेराह कौम पर रहम करे। और इंकलाब 2 मई 1930 लिखता है, तबलीगी मजहब वाले को इस चीज की नशो तबलीग की धुन होती है, उस चीज की नशो तबलीग की धुन होती है जिसको वो सच्चा समझता है। फिर लिखता है, मुसलमानों की मौजूदा खाबीदा हालत को देखकर मानना पड़ता है कि उनके पास हक एक शम्मा बराबर नहीं, हक एक शम्मा बराबर नहीं है। वरना क्या वजह है कि उन्हें तमाम आलम में नशरो इशाअत की धुन में उनके मुकाबला में एक अकेली जमात अहमदिया है जिसके मुखालिफ ना सिर्फ तमाम दीगर मजाहिब हैं बल्कि मुसलमानों की अंजुमनें भी खास इसी जमात के दर का इजार रहती। अब देखिए किस तरह इनका झूठ खुल जाता है। नक्शा ये खींच रहे हैं कि सारी दुनिया में मुसलमानों में फसाद फैलाने के लिए फैलेंगे, पाकिस्तान में जो नहीं फैल सके, फसाद करवा सके, इसलिए बाकी जगह फैल गया और 1953 के बाद ये बरामद हुए पाकिस्तान से। इन्ना लिल्लाह इन्ना इलैहि राजिऊन, ना कोई तारीख का पता, ना दुनिया के हालात की कोई वाकफियत, ना अकल। ये कैसा वाइट पेपर लिख रहे हो तुम, दो कौड़ी भी इसकी हैसियत नहीं। और वाकयात क्या हैं, आपके अखबार जिनका अहमदिया से कोई ताल्लुक नहीं वो लिखते हैं कि जमात अहमदिया ये दुनिया के सारे मजाहिब दुश्मन, क्योंकि इस्लाम की नुमाइंदा के तौर पर यह तमाम मजाहिब से बरसर पैगा। और फिर जुल्म की हद यह है कि खुद मुसलमान भी इसके दुश्मन हो जाते हैं, जिसके मुखालिफ ना सिर्फ तमाम दीगर मजाहिब हैं बल्कि मुसलमानों की अंजुमनें भी खास इस जमात के दर पर इजार रहती हैं। कौन फसाद कर रहा है, इजार आसानी कर रहा है, जमात अहमदिया या ये अंजुमनें? लेकिन बावजूद इसके यह छोटी सी जमात दिन रात इसी कोशिश में लगी हुई है कि इस्लाम की नेमत से खुद ही लुत्फंदोज ना हो बल्कि सारी दुनिया को फायदा उठाने के काबिल बना। रिसाला हनीफ नवंबर 1925 में गाजी महमूद धर्मपाल साहब ने एक मकाला लिखा, लिखते हैं, मौलाना जफर अली के वो मजामीन मेरी नजर से गुजरते थे जो अहमदियों की तकफीर और इर्तदाद की ताइद में जोर शोर से जमींदार के कालमों में शाया हो रहे थे, तो उनमें से हर एक मजमून का एक लफ्ज दोधारी तलवार की तरह मेरे दिल को काटता और पारा पारा करता था। और मैं अक्सर ये ऐलान कर चुका हूं कि मैं अहमदी नहीं हूं,
احمدیوں کے بعض عقائد کے ساتھ دیانتداری کے ساتھ اختلاف ہے، مگر باوجود اختلاف کے میں ان کو مسلمان سمجھتا ہوں، اور ہندوستان کے اندر اور باہر وہ غیر مسلموں کے حملوں سے اسلام کے تحفظ کے متعلق جو بھی خدمات سر انجام دے رہے ہیں ان کو قدر و منزل کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ یہ فساد پھیلا رہے ہیں ہم ساری دنیا میں، پھر مغربی افریقہ کے مسلمانوں کی بیداری کا تذکرہ کرتے ہوئے لندن کا رسالہ دی افریقن ورلڈ اس رائے کا اظہار کرتا ہے کہ نائجیریا میں احمدی جماعت آزادی حقوق کی جد و جہد میں سب سے پیش پیش ہے۔ یہ ہے فتنہ فساد جو دساور کو بھیجا جا رہا ہے پاکستان سے احمدیت کے نام پر، آزادی حقوق کی جد و جہد میں سب سے پیش پیش ہے۔ چند سال ہی کی بات ہے کہ وہاں احمدی وکیل اور احمدی ڈاکٹر پریکٹس کرتے نظر آئیں گے، اور یہ بات ان کی خوب پوری ہوگی کیونکہ ان لوگوں کی رفتار نائجیریا میں روز روز ترقی پر ہے۔ یہ یقینی بات ہے کہ چند سال میں ہی افریقی مسلمان زندگی کے ہر شعبے میں اس ملک کے عیسائیوں کے دوش بدوش نظر آئیں گے، اور سیاست مدن کے ایک دانا مبصر کو یہ بات نظر آ گئی۔ چند سال پہلے جب ایک وفد یہاں سے گیا پاکستان سے، اور اس کا خرچ سارا حکومت نے برداشت کیا تھا، یہ پہنچا اس لیے کہ افریقی ممالک مغربی افریقہ میں دورہ کر کے جو جماعت احمدیہ کے خلاف نفرت پھیلائے اور ان لوگوں کو بتائے کہ تم بھی شامل ہو اور ہمارے ساتھ مل کر اس جماعت کی بیخ کنی کی جائے، بیخ کنی کرو۔ تو وہ جو وفد گیا، یہ پرانی بات ہے، جو چند سال سے مراد ہے، نو سال نہیں بلکہ پہلے کی بات ہے، مولانا نسیم سیفی صاحب ہمارے اس وقت محمود ولی ہوا کرتے تھے۔ تو اس وفد کے متعلق دلچسپ بات یہ پتہ لگی کہ ان کو کسی نے گھاس ہی نہیں ڈالا، نہ ان کو ریڈیو میں موقع ملا، نہ ان کو ٹیلی ویژن میں آنے دیا گیا اگر وہاں ٹیلی ویژن تھی، اخباروں نے بھی کچھ نہیں پوچھا۔ تو جو احمدیت کی بیخ کنی کے لیے پاکستان نے وفد بھجوایا تھا، وہ آخر ہمارے مبلغ سے درخواست کرتا ہے فون پر کہ بڑے بے عزت اور ذلیل ہو رہے ہیں، خدا کے لیے ہمارا کچھ انتظام کرو، ہم واپس جا کے منہ کیا دکھائیں گے۔ چنانچہ ہمارے مبلغ انچارج نے درخواست کی، وزیر نائب وزیر اعظم تھے سو، ان سے کہا کہ پاکستانی ہمارے بھائی ہیں، اتنا ظلم نہ کرو، خیر کسی بھی نیت سے بھی آئے ہوں ان کی تھوڑی سی تو عزت افزائی ہونی چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے کہا ہم دعوت کرتے ہیں اور آپ بھی تشریف لائیں اور خطاب کریں۔ چنانچہ وفد کی دعوت کی گئی، اور وہاں جو خطاب انہوں نے کیا اس میں بھی وہ شرارت سے باز نہیں آئے، ایسے فکرے بعض استعمال کر دیے کہ جس کے نتیجے میں جماعت احمدیہ کے متعلق شکوک پیدا ہو جاتا۔ وہ نائب وزیر اعظم صاحب بڑے ذہین تھے، مسکرا کر دیکھتے رہے، سنتے رہے، اس کے بعد وہ کھڑے ہوئے تقریر کے لیے۔ تو انہوں نے کہا میاں آپ کس جہان کی بات کر رہے ہیں، افریقہ پہ جب دنیا کی نظر ہی کوئی نہیں تھی، یہ واقعی ایک تاریخ بر اعظم تھا جب مصیبتوں اور دکھوں کے ساتھ افریقہ کا نام وابستہ تھا، اس وقت آپ لوگ تبھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، کس نے ہماری فکر کی، یہ جماعت احمدیہ، کس نے ہمیں عیسائیوں کے چنگل سے بچایا، یہ جماعت احمدیہ، کس نے ہمیں انسانیت کے سبق دیے، یہ جماعت احمدیہ۔ آج تم کہتے ہو کہ تمہارے تعلقات کی بنا پر ہم اس جماعت کی دشمنی شروع کر دیں گے، تو یہ خیال ان سے نکال دو، یہ خیال واپس لے جاؤ اپنے ملک میں، یہ جماعت ہماری محسن ہے، اور ہم اور جو کچھ بھی ہوں محسن کچھ باہر آنا ہے۔ یہ سارے واقعات بھول گئے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ افریقہ کو پتہ ہی کچھ نہیں کیا ہو رہا ہے، وائٹ پیپر پڑھیں گے اور ایک دم کہہ دیں گے وہ بڑی خبیث جماعت، اس کو ہلاک کر دینا چاہیے۔ ساری دنیا ہوش رکھتی ہے، بے عقل نہیں ہے دنیا، ان کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے، تاریخ سے، اپنی تاریخ سے واقف ہے، تمہاری تاریخ سے بھی واقف ہے۔ اور اب سنیے، شیخو شیواری صاحب جو سابق صدر تھے نائجیریا کے، انہوں نے کیا فساد دیکھا جماعت احمدیہ کی طرف سے، اور کس طرح نپٹا اس مسئلے سے، کہتے ہیں نمٹ لیا گیا، ختم ہو گیا، پاکستان میں بھی انہوں نے ختم کر دیا، اور باہر کی دنیا میں تھے ہی تھوڑے، اس لیے وہ دنیا آپ ہی نمٹا چکی ہے اس مسئلے کو۔ یہ شائع کر کے ساری دنیا میں جو لوگ دیکھیں
کہ مختلف زبانوں میں ترجمہ کروا کے ساری دنیا میں پھیلا رہے ہیں، پڑھنے والا سوچے گا کیا ان کے متعلق؟ کہ جماعت احمدیہ یورپ میں بھی نہیں رہی ہے، افریقہ میں بھی نہیں رہی ہے، امریکہ میں بھی نہیں رہی، سب جگہ ان کے سامنے بیٹھ بھی گئی ہے، کیونکہ بالکل معمولی سے تھے اور بڑی عمدگی سے اس مسئلے سے نپٹا جا چکا ہے. اور کیا فساد بچاتے ہیں؟ شیخ شیلانی صاحب لکھتے ہیں، انہوں نے ایک تقریر میں فرمایا، یہ عمل میرے لیے باعث سکون ہے کہ جماعت احمدیہ تبلیغ اسلام اسکولوں اور ہسپتالوں کے قیام میں بدستور بڑے عزم و ثبات کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. اس جہت میں جماعت کی مسائل انتہائی قابل تعریف اور دوسری رضاکار تنظیموں کے لیے باعث تقلید ہے، جس پر جماعت احمدیہ بجا طور پر فخر کر سکتی ہے. یہ ہے مسئلہ جو دساگر کو بھیجا گیا تھا اور اس طرح نپٹ لیا گیا ہے. اسے سیرا لیون مسلم کانفرنس کے صدر اور وزیر مملکت مصطفیٰ سنوسی صاحب سیرا لیون میں جماعت احمدیہ کے حالات کے متعلق فرماتے ہیں، احمدیت ایک سچائی ہے اور سچائی کے لیے دن رات ہماری بے لوس خدمت کر رہی ہے. 12 سیکنڈری سکول اور 50 پرائمری سکول چلانا معمولی بات نہیں ہے. یہ کام صرف اخلاص، جذبہ، نیک نیتی جیسی خوبیوں سے آراستہ لوگ ہی سر انجام دے سکتے ہیں. اور جماعت احمدیہ کی تنظیمی خدمات کا ذکر کرتے ہوئے سیرا لیون کے وزیر رسم الرسائل آنریبل کونڈے بورے نے ایک موقع پر فرمایا، ایک بہت ہی قلیل عرصہ میں جماعت احمدیہ نے بڑے کارنامے کر دکھائے ہیں. تعلیم کے لحاظ سے بہت سے پرائمری اسکولوں کے علاوہ سیکنڈری اسکول بھی قائم کیے ہیں. لوگوں کی خدمت کے لیے احمدی ڈاکٹر تشریف لا رہے ہیں اور لوگوں کی روحانی اصلاح کے لیے مبلغین ملک کے تقریباً ہر حصے میں موجود ہیں روحانی اصلاح کے لیے. اور خود آپ کے نمائندے جو مختلف وقتوں میں وہاں دورہ کرتے رہے ہیں، ان میں سے ایک کی زبان سے سنیے کہ جماعت احمدیہ کیا ہے اور کس طرح اس مسئلے سے نپٹا جا چکا ہے. پاکستان ٹائم لاہور میں ایک مضمون شائع ہوا، مشرق وسطی کے نمائندہ خصوصی فرید ایس جعفری نے یہ لکھا تھا. جعفری صاحب اس کشمیر ڈیلیگیشن کا ذکر کرتے ہیں جو افریقہ دورہ پر گیا تھا، اور جعفری صاحب اس کے ساتھ تھے. یہ پاکستان حکومت کی طرف سے کشمیر ڈیلیگیشن کے نام پر ایک وفد بھیجا گیا تھا. یہ اس کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یہ انگریزی کا ہے، میں اس کا اردو ترجمہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں. احمدی مبلغین، یہ حوالہ ہے، پہلے میں حوالہ دے دوں بھول نہ جاؤں، پاکستان ٹائمز لاہور 14 اگست 1964. احمدی مبلغین حیرت انگیز طور پر بہت مقبول ہیں، یہاں تک کہ صدر نکرومہ کے نزدیک بھی وہ ہر دل عزیز ہیں. مجھے بتایا گیا کہ وہ حقیقی معنوں میں انسانی خدمت کر رہے ہیں، کیونکہ وہ گانا کے نوجوانوں کو مذہبی اور دنیاوی تعلیم دیتے ہیں اور کسی قسم کی تلخی یا نفرت لوگوں کے درمیان پیدا نہیں کرتے. تم تو کہہ رہے ہو تلخی پیدا کرنے جاتے ہیں، نفرت پیدا کرنے جاتے ہیں. تمہارے اپنے نمائندے ڈیلیگیشنز کا جو حصہ تھے وہ کہہ رہے ہیں، سر نکرومہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ کسی قسم کی تلخی اور نفرت پیدا کرنے کے لیے نہیں آئے، وہ در حقیقت لوگوں کے درمیان اتحاد کے لیے کام کر رہے ہیں. مجھے بتایا گیا ہے کہ احمدی مبلغین لوگوں سے رابطہ عیسائی مبلغین سے بہتر ہے، انہیں خوش آمدید کہا جاتا ہے اور پسند کیا جاتا ہے. اور بھی حوالے ہیں بہت سے، لیکن ایک اور حصہ ہے مضمون کا، زیادہ دیر ہو جائے گی اس لیے میں اس کو ختم کرتا ہوں. پہلے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جماعت احمدیہ فساد پیدا نہیں کر رہی تو فساد پیدا کیوں ہوتا ہے؟ دفعہ جگہ جگہ فساد ہو رہا ہے، مسلمان پھٹے ہوئے ہیں، حالت زار ہو گئی ہے، احمدیت کے خلاف بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں مگر آپس میں بھی خوب لڑتے ہیں. اور مولانا مودودی کی نظر میں تو دنیا جہان کی ساری گندگیاں اور ساری برائیاں نعوذ باللہ من ذالک امت مسلمہ میں جمع ہو گئی. تو اس کے لیے رجوع کرنا چاہیے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف.
قیامت تک کے لیے امت کے رہنما، امت کے بادشاہ، امت کے سربراہ حضرت عبدالعزت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، فدا و نفسی و ابی و امی و جانی و مالی، ہمارا سب کچھ فدا ہو آپ کے قدموں پر۔ قیامت تک کے حالات خدا تعالیٰ نے امت مسلمہ کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم روشن فرما دیے اور آپ نے اس وقت متنبہ کر دیا۔ تو آپس میں بحثوں کی بجائے، آپس میں جھگڑنے کی بجائے حضور کی طرف رخ کرنا چاہیے کہ آقا آپ بتائیں کون ذمہ دار ہے ان فسادات کا، کس نے زہر کی کس گھول رکھی ہے، کس نے ظلم اور فساد کو پھیلا رکھا ہے امت میں اور جوڑ جوڑ دکھ رہا ہے امت محمدیہ۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آن حضرت ایک جگہ حضرت عبداللہ بن عمر لکھا ہوا، غالباً عمر ہی ہوگا لیکن اوپر غلطی سے عبداللہ بن عمر لکھا ہوا ہے، بہرحال غالباً یہ حضرت عبداللہ بن عمر ہیں۔ روایت ہے ترمذی کتاب الایمان باب اختراق و حاضر الامہ، اور جامع صغیر میں بھی یہ حوالہ موجود ہے، کہتے ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت پر بھی وہ حالات آئیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے، جن میں ایسی مطابقت ہوگی جیسے ایک پاؤں کی جوتی کے جوتے کی دوسرے پاؤں کی جوتی سے ہوتی ہے، کہ دوسرے پاؤں کے جوتے سے ہوتی ہے، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی اپنی ماں سے بدکاری کا مرتکب ہوا تو میری امت میں بھی کوئی ایسا بدبخت نکل آئے گا۔ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، لیکن ایک فرقے کے سوا باقی سب جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا یہ ناجی فرقہ کون سا ہے، تو حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرقہ جو میری اور میرے صحابہ کی سنت پر عمل پیرا ہوگا۔ یہ تو ہے عمومی فساد کا ذکر کہ کس حد تک یہود کے مشابہ ہو جائے گی نعوذ باللہ من ذالک ایک زمانے میں، لیکن بات تھی آن حضرت کی لازمی پوری ہو کے رہنی تھی۔ دوسری روایت میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مزید روشنی ڈالتے ہیں اس صورتحال پر، اور یہ روایت حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ہے، مشکات کتاب العلم الفصل الثالث صفحہ 38 اور کنز الاموال میں بھی یہ حدیث درج ہے۔ حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب ایسا زمانہ آئے گا کہ نام کے سوا اسلام کا کچھ باقی نہیں رہے گا، الفاظ کے سوا قرآن کریم کا کچھ باقی نہیں رہے گا، یعنی عمل ختم ہو جائے گا۔ اس زمانے کے لوگوں کی مسجدیں بظاہر تو آباد نظر آئیں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی، ان کے علماء آسمان کے نیچے بسنے والی مخلوق میں سے بدترین ہوں گے، علماء ہم شر و من تحت عظیم السماء، ان کے علماء اب یہ نشاندہی ہو گئی کہ ذمہ دار کون ہے، ان کے علماء آسمان کے نیچے بسنے والی مخلوق میں سے بدترین ہوں گے، ان میں سے ہی فتنے اٹھیں گے اور ان میں ہی لوٹ جائیں گے، یعنی تمام خرابیوں کا وہی سب چشمہ ہوں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں علماء شر و من تحت عظیم السماء، آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوں گے جو تمہاری میری امت میں میری طرف منسوب ہو رہے ہوں گے، لیکن فرمایا علماء ہم ہوں گے ان لوگوں کے علماء، میرے ساتھ ان کا کوئی روحانی تعلق نہیں، اور جتنے فتنے امت میں اٹھتے اور پھیلتے دیکھو گے یہ تمام علماء سے ٹوٹیں گے اور پھر واپس ان میں لوٹ جایا کریں گے۔ یہ حدیثیں کیوں نہیں پڑھتے؟ تمہارا سو کالڈ وائٹ پیپر کچھ اور کہہ رہا ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وائٹ پیپر کچھ اور کہہ رہا ہے، اور عام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وائٹ پیپر کے مقابل پر تمہارے وائٹ پیپر کی تو حیثیت ہی کچھ نہیں، تو جہنم کا کاغذ قرار دیا جا سکتا ہے وہ کاغذ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لکھے کا انکار کر رہا ہو یا اس کی مخالفت کر رہا ہو، جو آپ کے کہے کوئی تسلیم نہ کرتا ہو اس کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں رہتی۔ پھر فرماتے ہیں تکون فی امتی فضتوں، میری امت میں جھگڑے ہوں گے، لڑائیاں ہوں گی، اختلافات پیدا ہو جائیں گے، فیسیر الناس الی علمائہم، بظاہر تو لوگ ہی لڑتے ہیں عوام الناس لیکن ان کا قصور نہیں ہوگا، وہ علماء سے کی طرف رجوع کریں گے، جائیں گے علماء کی طرف کہ پتہ تو کریں یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ، کیوں ہم فتنہ و فساد کا شکار ہو گئے۔
فَإِذَاهُمْ قِرَدَةٌ وَخَنَادِيرٌ کنز الامال صفحہ 190 فرماتے ہیں کہ وہ کیا دیکھیں گے کہ علماء نہیں ہیں، وہ تو سور اور بندر ہیں. یہ کس کے الفاظ ہیں؟ یہ میرے تو نہیں، یہ کسی اور عالم دین کے نہیں، کسی صحابی کے نہیں، کسی خلیفہ کے نہیں، حضرت اولس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کو خدا تعالیٰ نے خبر دی تھی. کیونکہ آپ کوئی کلام اللہ سے خبر پائے بغیر نہیں کرتے تھے. یہ حدیث سے کیوں چھپا لیتے ہیں؟ یہ کیوں بیان نہیں کرتے امت کے سامنے؟ فتنہ و فساد کا مسئلہ حل ہو چکا ہے. حضور اکرم پہلے سے فرما چکے ہیں کہ فتنے ہوں گے، اختلاف ہوں گے، تفریقے دیکھو گے، لیکن ذمہ دار علماء ہوں گے، اور کسی کو ذمہ دار قرار نہ. اور جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات بیان فرمائیں تو پھر خدا تعالیٰ کی تقدیر تمہارے منہ سے بات نکلوا کے چھوڑے گی کہ ہاں تم ذمہ دار ہو. ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تو ضائع نہیں جا سکتی. ایک اور جگہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ علم باقی نہیں رہے گا، لوگ جاہلوں کو اپنا پیشوا بنا لیں گے، ان سے دین کی باتیں پوچھیں گے اور علم کے بغیر فتویٰ دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. مشکات باب العلم. اور یہ جو بات ہے کہ علماء جاہل ہوں گے اور بغیر علم کے فتوے دیں گے، یہ دور جانے کی ضرورت نہیں. ابھی چند دن ہوئے جنگ میں صدر پاکستان کا بیان شائع ہوا تھا کہ 11,000 امام مسجد پاکستان میں چٹے ان پڑھ، کورے ان پڑھ، اور تقریباً 32 یا کتنے ہزار تھے جو نیم پڑے ہوئے ہیں. اور وہ یہ محاورہ اس وقت بھول گئے کہ نیم ملا خطرہ ایمان، وہ بھی خطرہ ایمان ہی رہتا ہے. نیم حکیم جس طرح خطرہ جان ہوا کرتا ہے، نیم ملا بھی خطرہ ایمان ہوتا ہے. تو جس ملک کے نصیبے میں یہ لکھا گیا ہو، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے یہ خبر دے رکھی ہے مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم کہ علم اس طرح نہیں اٹھا کرتا کہ خدا تعالیٰ علم کو کھینچ کے لے جاتا ہے. عالم لوگ اٹھ جاتے ہیں دنیا سے، ان کی جگہ جو حلال لے لیتے ہیں، ان پڑھ لوگ آ جاتے ہیں اور پھر اپنی جہالت میں فتوے صادر کرتے ہیں اور فسادات پھیلاتے ہیں دنیا میں. زمیندار 18 جون 1915 لکھتا ہے، جب فضائے آسمانی میں کسی قوم کی دھجیاں اڑنے کے دن آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ کوئی استعماری طاقت احمدیت کا بیج نہیں لگایا کرتی، پھر کچھ اور طریق ہوتا ہے دھجیاں اڑانے کا. کہتے ہیں اس کے ایمان اور اس کے آیان و اکابر سے نیکی کی توفیق چھین لی جاتی ہے. کیسا گہرا حکمت کا کلام ہے اس میں، کوئی شک نہیں، لکھنے والے نے بہت ہی صحیح نقطہ بیان کیا. آیان و اکابر سے نیکی کی توفیق چھین لی جاتی ہے، تب قومیں تباہ ہوا کرتی، اور اس کے صاحب اثر و نفوذ افراد کی بدعمالیوں کو اس کی تباہی کا کام سونپ دیا جاتا ہے، اور یہ خود اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. مسلمانان ہند کی شامت اعمال نے مدت ہائے مدید سے جھوٹے پیروں اور جاہل مولویوں اور ریاکار زاہدوں کی صورت اختیار کر رکھی ہے، جنہیں نہ خدا کا خوف ہے، نہ رسول کا پاس، نہ شرع کی شرم، نہ عرف کا لحاظ. یہ ذی اثر و با اقتدار طبقہ جس نے اپنے دام تزویر میں لاکھوں انسانوں کو پھنسا رکھا ہے، اسلام کے نام پر ایسی ایسی گھناؤنی حرکتوں کا مرتکب ہوتا ہے کہ ابلیس لعین کی پیشانی بھی عرق انفیال سے تر ہو جاتی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو متعلق کہتے ہیں دل آزاری کی باتیں کی، یہ تمہارے اپنے علماء، اپنے لکھنے والے، اپنے صاحب نظر لوگ جو صورت حال پر نظر ڈال کر حق کی بات کہتے ہیں، یہ تم نہیں سنے سنتے، یہ نہیں دیکھتے کیا لکھا ہوا ہے. ایک لفظ بھی کسی ایم ڈی کا نہیں ہے اس میں. میں نے تو یہ احتیاط کی ہے کہ تمام کا تمام جو بھی فتویٰ ہے وہ ان کے اپنے علماء کا فتویٰ پیش کروں گا اور کر رہا ہوں، ان کے اپنے لکھنے والوں صاحب قلم لوگوں کی تحریریں پیش کر رہا ہوں اور اسی پر اکتفا کروں گا. کیونکہ احمدی تو محبت کی بات کبھی کریں تو ان کو غصہ آ جاتا ہے، احمدی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق کا اظہار بھی کریں تب بھی آگ لگ جاتی ہے، کلمے سے جان نکل رہی ہے. اس لیے ہماری باتوں کو تو بہت برا منائیں.
اپنی باتوں کو تو نہیں بنا سکتے، کس کس کتاب کو آپ ضبط کریں گے ان میں سے؟ پھر وہ لکھتے ہیں با اقتدار طبقہ جس نے اپنے دام تدبیر میں، یہ با اقتدار طبقہ جس نے اپنے دام تدبیر میں لاکھوں انسانوں کو پھنسا رکھا ہے، اسلام کے نام پر ایسی ایسی گھراؤنی حرکتوں کو مرتکب ہوتا ہے کہ ابن ابلیس لعین کی پیشانی بھی عرق انفعال سے تر ہو جاتی ہے، اور اب کچھ دنوں سے اس گروہ اشرار کی مشرکانہ سیاہ کاریاں اور فاسقانہ سرگرمیاں اس درجہ بڑھ گئی ہیں کہ اگر خدا تعالیٰ کی غیرت ساری اسلامی آبادی کا تختہ ان کے جرائم کی پیدائش میں الٹ دے تو وہ جنہیں کچھ بھی بصیرت سے حصہ ملا ہے ذرا بھی تعجب نہ کرے۔ پھر 14 جون کا ذمہ دار لکھتا ہے، ہم مسلمانوں کی اصل تباہی کا ذمہ دار ان کل اوزی ملاؤں کو سمجھتے ہیں جنہوں نے ہمیشہ اور ہر زمانے میں اپنی کفر دوستی کا ثبوت دیا۔ پھر 15 اپریل 1929 کا شمارہ لکھتا ہے، میرا شمار خود مولویوں کی جماعت میں ہے۔ تم یہ نہ سمجھنا کہ کوئی دنیا پرست آدمی ہے، دنیا دار ہے اور مولویوں کے خلاف ہی بول رہا ہے۔ کہتے ہیں میرا شمار خود مولویوں کی جماعت میں ہے، اس لیے میں ان کی حقیقت سے خوب واقف ہوں۔ میں پوری ضرورت سے مسلمانوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ ان ملاؤں کو ایک منٹ بھر بھی مہلت نہ دیں اور اپنی سیاست اور اپنے دین دونوں دائروں میں سے 100,000 خارج کر دیں، کیونکہ نہ وہ سیاست سے واقف ہیں نہ ہی مذہب کی حقیقت سے آگاہ ہیں، وہ صرف فریب اور دجل کے ماہر ہیں اور اپنی ذاتی اخراج کے اغراض کے بندے ہیں، وہ راہبر نہیں ہیں، راہزن ہیں۔ اور علمان اخبار لکھتا ہے، مسلمانوں میں لامذہبیت اور الحاد کا طوفان کانگریسی علماء و لیڈر اخبارات میں کانگریسی علماء و لیڈر اخبارات میں مضامین لکھ کر پیدا کر رہے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ 12 دنیاوی اخبار اور رسائل ہیں، علماء کی بات کرو، کوئی دینی رسائل اس موضوع پہ قلم اٹھائیں تو وہ ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، شاید یہ کہیں تو سنیے۔ ہفت روزہ تنظیم اہل حدیث لاہور علماء کے متعلق لکھتا ہے، ان کے یہ طور دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد یاد آ گیا، مساجدہم عامرتہم وہی خراب من الہدا، علماؤہم شر من تحت ادیم السماء، من عندہم تخرج الفتنۃ وفیہم تعود۔ ان کی مسجدیں یوں تو آباد ہوں گی پر بے روح ہوں گی، ان کے مولوی سب سے بڑے فتنہ گر اور فتنوں کے ملجا ہوں گے۔ یہ ترجمہ انہوں نے لکھا۔ اور مولوی ثناء اللہ صاحب امرتسری، اب وہ تو جماعت احمدیہ کے ایجنٹ نہیں تھے نا، بارہ یا استعمار کے ایجنٹ آپ کے نزدیک نہیں تھے، وہ کیا لکھتے ہیں کہ یہ حدیث، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی علماء کے متعلق پوری ہو چکی ہے یا نہیں ہو چکی؟ یہ بہت ایک اہم نقطہ ہے قابل غور، جب ان کو توجہ دلاتے ہیں کہ میاں اس طرح بھی تو توجہ کرو، جو خطرات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دکھا رہے ہیں تمہیں، تم آنکھیں بند کر رہے ہیں اس طرف سے، تم اور کے دوسری طرف دیکھ رہے ہیں، اور جن خطرات کا ذکر ہی کوئی نہیں فرما رہا وہ تمہیں نظر آ رہے ہیں، ہوش کے ناخن لو، یہ دیکھو کیا لکھا تھا، کیا فرمایا تھا۔ تو کہتے ہیں کہ یہ تو ابھی وقت ہی نہیں آیا، تم ہو گئے اشرار الناس، تم ہو گئے آسمان کے نیچے بدترین مخلوق، گالیاں دینے شروع کر دیتے، خبردار جو علماء کے متعلق کچھ کہا۔ ہم کہتے ہیں ہم نہیں کہتے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اور جہاں تک اس بات کو طے کرنے کا تعلق ہے کہ وہ وقت آ چکا ہے یا نہیں، یہ لوگ پیدا ہو چکے ہیں کہ نہیں، یہ ہے اب بحث۔ اس بحث کے دو پہلو ہیں، اول یہ کہ اگر نہیں ہوئے تو پھر تم مارے گئے، انہوں نے یہ حال کر دیا تمہارا، تو کل جب وہ پیدا ہو جائیں گے وہ تمہارا کیا کرنے دیں گے؟ باقی یہ خوشخبری نہیں ہے، اتنی بڑی خوفناک ہلاکت کی خبر کہ رونگٹے کھڑے ہو جانا چاہیے تمہارے، کہ ابھی نیک مولویوں کا دور ہے اور یہ حال ہو گیا ہے۔
نعوذ باللہ من ذالک، خدا نہ خواستہ جب وہ آئیں گے جو اشرار الناس ہوں گے تو پھر باقی تمہارا کیا رہے گا؟ اور خبریں دیکھ رہے ہو فتح کی، خبریں دیکھ رہے ہو اسلام کو عصر نو دنیا میں غالب کرنے کی، یہ اتوار ہیں غالب آنے کے؟ اگر ذرا بھی عقل ہوتی تو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں علماء، کہتے کہ ہاں وہ پیدا ہو چکے اور اپنی موت مر گئے. مولوی ثناء اللہ سر اولسری کی بات مانو گے یا نہیں؟ وہ بھی ایک مولوی تھے. فرماتے ہیں اہل حدیث 23 فروری 1906 حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا حوالہ ہے، یاد رکھیے. تم یہ کہتے ہو کہ اس وقت حال یہ تھا گویا کہ سارا عالم میں اسلام اکٹھا تھا اور فساد کی کلیت اندھے مداری حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر. مولوی ثناء اللہ صاحب اولسری لکھتے ہیں، جتنی رسوم شرکیہ اور بدعیہ مسلمانوں میں آج کل ہو رہی ہیں وہ مولویوں ہی کی مہربانی کا اثر ہے. شرار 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 العلماء. خدا کی تقدیر دیکھیں اس طرح نکلواتی ہے سچ کو. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اشرار ہوں گے، مولوی بول اٹھے خود کہ ہاں ہم ہیں، ہاں ہم اشرار ہیں، ہاں ہم اشرار ہیں. اب تم کہتے ہو کہ فتنہ و فساد کی ذمہ داری جماعت احمدیہ پر عائد ہوتی ہے. اہل حدیث 19 اپریل 1907 یہ بھی بڑی اہمیت کا اخبار ہے، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں شائع ہوا، لکھتا ہے قرآن میں یہودیوں کی مذمت کی گئی ہے. اور مذمت کیا ہے؟ کہ کچھ حصہ کتاب کا مانتے ہیں اور کچھ نہیں مانتے. اس طرف یہاں سے ٹکراتا ہے تو اس سے ان کو دے دوں. کہتے ہیں قرآن کریم میں مذمت کی گئی ہے کہ کچھ حصہ کتاب کا مانتے ہیں اور کچھ نہیں مانتے. افسوس کہ آج ہم اہل حدیثوں میں بالخصوص یہ عیب پایا جاتا ہے. جس طریق سے مخالف کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں اس سے بجائے ہدایت کے ضلالت پھیلتی. ان وہ حدیثیں جن میں یہ ہے کہ 30 دجال ہوں گے، 30 جھوٹی نبوت کے دعوے دار ہوں گے اور وہ سارے دجال ہوں گے اور لا نبی آبادی، یہ حدیث اچھالتے ہیں. اس حدیث کا ذکر نہیں کرتے جس میں یہ بھی ذکر ہے کہ مسیح آنے والا ضرور نبی اللہ ہوگا اور دجال کی فہرست میں نہیں ہوگا، کچھ چھپا لیتے ہیں. اور یہ حدیث تو یاد ہی نہیں آتی کہ علماء ہم شر من تحتہ مسیح. اگر حق ہے، اگر تقویٰ ہے تو جس طرح کہ خود مولوی صاحب تجزیہ فرما رہے ہیں، کہتے ہیں ہم میں بڑا عیب پایا جاتا ہے، اپنی مطلب کی حدیثیں تو خوب اچھالتے ہیں اور دوسریوں پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر آگے لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم وہ ہیں کہ ہمارے قوا، یہ 20 دسمبر 1921 میں لکھا ہے، ہم وہ ہیں کہ ہمارے قوا سلب ہو چکے ہیں، بہادری انقا ہو چکی ہے، اعضاء کمزور اور حقانی طرف ہماری گروہ سے معلوم ہو چکی ہے، بلکہ یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ تمام اعضاء مر چکے ہیں، فقط ایک دہن اور اس میں ایک زبان باقی ہے. اور وہ زبان کیا کام کرنے کے لیے باقی ہے؟ کیوں باقی رہ گئی؟ اس میں جان کس لیے ہے؟ اس کا ذکر سنیے. یہ بھی ایک ہفت روزہ تنظیم اہل حدیث 5 ستمبر 1969 کا اخبار ہے جو زبان کے متعلق کچھ رقم تراز ہے، لیکن اس سے پہلے ایک اور دلچسپ لطیفہ بھی بیان کرتا ہے. کہتے ہیں مولانا تھانوی مرحوم سے کسی نے پوچھا تھا کہ یا حضرت، یہ مولوی ہو کر لوگ جوتے چڑھا لیتے ہیں، دھینگا مشتی پر اتر آتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا میاں، مولوی چور نہیں بنتا، چور مولوی بن جاتا ہے. یہ ان کی آپس کی بات ہے. اور آگے جا کے فرماتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کے معروف رہنما جو جماعت احمدیہ کے اشد ترین مخالفین میں سے تھے، مولانا غلام غوث ہزاروی، ان کا ذکر کر کے فرماتے ہیں کہ مولانا غلام غوث ہزاروی نے اپنی زبان کے حل چڑھا کر، اس لیے زبان رکھی گئی، زبان کے حل چڑھا کر نوخیز نسل کی جو پنیری تیار کی ہے
وہ بھی بدزبانی اور گالیوں کے باب میں بے مثال نمونے تیار کر رہے اور کرے گی، اور ایک وقت آئے گا کہ یہی پود انہی ہتھیاروں کے ساتھ خود ان کے منہ کو آئے گی اور پھر وہ پچھتائے گی۔ بات بڑی سچی کہہ گئی۔ جب بھی احمدیوں کے خلاف حکومتوں نے یا بعض سفیروں نے اس پنیری سے کام لیا تو وہی زبان جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف گالیوں دینے کے لیے خریدی گئی تھی، الٹ کر پھر ایسی ایسی گندی گالیاں دینے لگی اپنے آقاؤں کو کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ عبرت کے تازیانے پڑے لیکن ان کو محسوس نہیں۔ اب بعض لوگ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ پھر بھی مولوی ہیں آج کل کے زمانے کے، اگر اشعار الناس ہیں تو پھر ان کی بات قابل اعتبار نہیں، کسی بزرگ کی بات کرو۔ تو پہلی تو بات یہ ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سے بزرگ تر اور انسان کون ہو سکتا ہے؟ کہاں سے لائیں؟ نہ پیدا ہوا نہ ہو سکے گا قیامت تک کے لیے۔ بزرگ تر انسان جو نبیوں کا سردار تھا وہ کہہ گیا ہے، کس کس بات کا انکار کرتے چلے جاؤ؟ اور اگر بات کے بزرگوں کی باتیں صرف ماننی ہیں تو وہ بھی سنیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے علماء کو یہودی علماء کا مثیل قرار دیتے ہوئے فرمایا، اگر نمونہ یہود خواہی بے دین علماء سے، اگر یہود کا نمونہ دیکھنا چاہتے ہو جو مدتیں پہلے ختم ہو گئے یہود علماء، تو ببی علماء سو ان کو دیکھو جو آج کل کے علماء سو ہیں، اور علامہ حضرت امام غزالی فرماتے ہیں، لمبی عبارت ہے اس کا بھی میں ترجمہ پڑھ کے سناتا ہوں، کتاب الاملاء من اشکالات الاحیاء، کہ علماء میں سے اکثر پر شیطان غلبہ پا چکا ہے۔ اس زمانے کی بات ہے، احمدیت تو کتنی دیر بعد پیدا ہوئی ہے، اور ان کی سرکشی نے انہیں گمراہ کر دیا، اور ان میں سے ہر ایک اپنے دنیاوی فائدہ کا عاشق ہے، حتیٰ کہ نیکی کو برائی اور برائی کو نیکی خیال کرنے لگا ہے، اور علم دین مٹ چکا ہے اور دنیا میں ہدایت کے منار گر چکے ہیں، اور علماء نے لوگوں کے دلوں میں یہ خیال پیدا کر دیا ہے کہ علم کی اب تین صورتیں ہیں۔ حیرت ہے، میں یہ سوچا کرتا تھا کہ یہ بات کی پیداوار ہے، یہ تو بڑی دیر سے بڑا انحطاط شروع ہوا ہے، بڑا ظلم ہے۔ امت محمدیہ میں بہت مدت سے یہ فساد شروع ہے، اور علماء حق اور علماء ربانی اس کے خلاف آواز بھی بلند کرتے رہے، مگر یوں معلوم ہوتا ہے قضائے آسمانی ہے جس کا مقابلہ ہو نہیں سکا۔ کہتے ہیں تین چیزوں کے لیے علماء رہے ہیں، حکومت کا وہ فتویٰ، کہتے ہیں علم کی اب تین صورتیں ہیں ان کے نزدیک، حکومت کا وہ فتویٰ جس کی مدد سے قاضی گنڈوں کے جمع ہونے پر جھگڑوں کا فیصلہ کرتے ہیں۔ آج کے لیے کہاں ہو رہا ہے سب کو علم ہے، قاضی شریعت کے نام پر گنڈوں کو جمع ہونے پر فیصلہ کرتے ہیں۔ حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ علماء کے نزدیک ایک یہ علم کی صورت ہے، دوم وہ بحث جس میں ایک متکبر آدمی دوسرے پر غلبہ حاصل کرتا اور اس کا منہ بند کرتا ہے اپنے تکبر کے زور سے، نہ کہ دلیل سے۔ سوئم وہ فرماتے ہیں کہ منظوم اور مسجع کلام جس کے ذریعے ایک وائز عوام کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ آپ نے اگر بعض مساجد سے بات سنے ہوئے ہوں، درس سنے ہوں، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ حضرت امام غزالی کیا بیان فرمانا چاہتے ہیں۔ گا گا کر کچھ قرآن حدیث کی بات ہو رہی ہے، ساتھ زلیخا کے قصے گا گا کے شروع کر دیے، ہیر بھی چل پڑتی ہے بیچ میں، یہاں تک حال ہے کہ فلمی گانے بھی بیچ میں گائے جا رہے ہوتے ہیں قرآن کریم اور حدیث کی تشریح میں، اور معراج تک پہنچا دیتے ہیں پہنچانے والے، نعوذ باللہ من ذالک۔ ایک وائس صاحب فرما رہے تھے بڑے جھوم جھوم کے، غالباً یہ چھپا بھی ہوا ہے، کہ جب معراج پہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، ایک شیعہ عالم صاحب تھے، تو خدا تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ
چپ چپ کھڑے ہو، ضرور کوئی بات، نئی ملاقات ہے، یہ پہلی ملاقات ہے۔ انا للہ و انا الیہ۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت بھی خدا کے ساتھ بس رہے تھے جب پہلے کچھ نہیں ہوا تھا، جب آدم ابھی اپنی تخلیق کی مٹی میں لت پت کروٹیں بدل رہا تھا، اس سے بھی پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے اور اپنے رب کے حضور حاضر تھے۔ اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ پہلی دفعہ وہاں ملاقات ہوئی ہے جا کے معراج پر، اس سے پہلے خدا تعالیٰ نے خود ہی کہہ دیا اور فلمی گانے سے بہتر اس کو آواز نہیں ملی تھی۔ اور اب آخر پہ مولانا مودودی صاحب کا تبصرہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس سے اندازہ ہو جائے گا آپ کو، یہ بھی ایک بڑا مقام رکھتے ہیں آج کل پاکستان میں۔ ایک مودودی جماعت حکومت کا دوسرا بازو ہے احرار کے علاوہ۔ فرماتے ہیں، افسوس کہ علماء الا ماشاء اللہ، پہلے تو عوام الناس کے اوپر انہوں نے فتویٰ صادر فرمایا تھا نا، اب علماء کی بات ہو رہی ہے، خود اسلام کی حقیقی روح سے خالی ہو چکے تھے، ان میں اجتہاد کی قوت نہ تھی، ان میں تفقہ نہ تھا، ان میں حکمت نہ تھی، ان میں عمل کی طاقت نہ تھی، ان میں یہ صلاحیت ہی نہ تھی کہ خدا کی کتاب اور رسول خدا کی علمی و عملی ہدایت سے اسلام کے دائمی اور لچکدار اصول اخذ کرتے اور زمانے کے متغیر حالات میں ان سے کام لیتے۔ ان پر تو اسلاف کی اندھیری اور جامع تقلید کا مرض پوری طرح مسلط ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے ہر چیز کو ان کتابوں میں تلاش کرتے تھے جو خدا کی کتابیں نہ تھیں کہ زمانے کی قیود سے بالا تر ہوتی۔ وہ ہر معاملہ میں ان انسانوں کی طرف رجوع کرتے تھے جو خدا کے نبی نہ تھے، کہ ان کی بصیرت اوقات اور حالات کی بندشوں سے بالکل آزاد ہوتی۔ پھر یہ کیوں کر ممکن تھا؟ یہ تجزیہ سننے والا ہے، کیوں عالم اسلام پر تباہی آئی، کیوں ہلاکت کا دور دورہ ہوا؟ اس لیے کہ جن کی طرف مسلمان عوام نے رجوع کیا، جن علماء کی طرف، وہ خدا کے نبی نہیں تھے، اور کہتے ہیں مسلمانوں خدا کے نبی نہ تھے کہ ان کی بصیرت اوقات اور حالات کی بندشوں سے بالکل آزاد ہوتی۔ پھر یہ کیوں کہ ممکن تھا کہ ویسے وقت میں مسلمانوں کی کامیاب رہنمائی کر سکتے جبکہ زمانہ بالکل بدل چکا تھا اور علم و عمل کی دنیا میں ایسا عظیم تغیر واقعہ ہو چکا تھا جس کو خدا کی نظر تو دیکھ سکتی تھی مگر کسی غیر نبی انسان کی نظر میں یہ طاقت نہ تھی کہ قرنوں اور صدیوں کے پردے اٹھا کر ان تک پہنچ سکتی۔ اب کیا قصہ ہے، غور سے اس کو سنیے دوبارہ، یہ فکرہ بہت ہی غیر معمولی پیغام آپ کے لیے ایک رکھتا ہے۔ کہتے ہیں، پرانے علماء کیوں ناکام ہوئے، امت مسلمہ میں کیوں فساد پھیلا؟ اس لیے کہ علماء سے ان کو یہ توقع تھی کہ بدلتے ہوئے حالات، بدلے ہوئے زمانے کے ساتھ جو مسائل نئے نئے آئے ہیں، نئی نئی آفات جو اسلام پر حملہ آور ہوئی ہیں، ان کا حل تلاش کریں، ان سے پوچھیں۔ وہ کہتے ہیں وہ اس قابل نہیں تھے، بدلے ہوئے حالات میں یا خدا کی نظر ہے جو حقیقت حال کو پا سکتی ہے اور وہ حل جانتی ہے، یا نبی کی نظر ہوا کرتی ہے جو خدا کی طرف سے عرفان حاصل کرتا ہے۔ کہتے ہیں دونوں صورتیں نہیں ہیں، پھر قرنوں اور صدیوں کے پردے کیسے اٹھ سکے؟ اور ساتھ ہی یہ پیغام دے رہے ہیں کہ میری مانو اور میری سنو، میں تمہارے لیے ہدایت اور نئی زندگی کا پیغام لایا ہوں۔ کیا دعوی ہے یہ؟ کیا خدا کے طور پر پیغام لائے ہیں کہ آپ کی نظر وہ پردے پھاڑ کر دیکھ رہی ہے جو تمام علماء امت اور تمام صدیوں کے بڑے بڑے بزرگ اور مجددین نہیں دیکھ سکے؟ یا نبوت کے دعوے دار ہیں، ایک ہی سانس میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلاتے بھی ہیں، تکفیر بازی بھی جاری ہے، کہتے ہیں فتنہ و فساد پھیلا دیا، اور دوسرے سانس میں یہ بھی اعلان ہو رہا ہے کہ میں ہدایت کا سر چشمہ تمہارے لیے بن کے آیا ہوں، میری کتابوں میں تمہارے سارے مسائل کا حل موجود ہے۔
اس جماعت میں داخل ہو، اسلام مسئلہ نو زندہ ہو. تو کیا خدائی کا دعویٰ ہے یا نبوت کا دعویٰ ہے؟ اگر ان دونوں کا نہیں ہے تو بھی جھوٹ بولتے ہو. اگر تم سچے ہو اور واقعی سچے ہو کہ نئی آفات اور نئے مصائب کے وقت خدا اور عارف باللہ نبی کی نظر کے سوا کوئی ان مسائل کی تہ تک نہیں پہنچا کرتا اور کوئی ان مسائل کا صحیح حل تلاش نہیں کر سکتا، اس بات میں تم سچے ہو، تو پھر دوسری ساری باتیں تمہاری جھوٹی. پھر تمہارے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ اس شخص کو قبول کرو جس پر خدا نے علم و عرفان الہام کیے، جس نے خدا کی نظر سے دیکھا، اس نظر سے جس کے متعلق مومن کے متعلق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری تھی. وہ جو خدا کی طرف سے آیا وہی تمہارے لیے ہر مصیبت ہر بیماری کا علاج لے کر آیا تھا، اس کو تو تم نے رد کر دیا ہے. اب پیچھے اپنے لیے تم کیا چاہتے ہو؟ یہ جو کچھ تھا یہ میں نے تمہیں پڑھ کے سنا دیا، اس کے سوا تمہارا کوئی اور مقدر نہیں. اگر زندگی چاہتے ہو، اگر فتنوں سے نجات چاہتے ہو، تو ان سے نجات حاصل کرو جن کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام فتنوں کی آماجگاہ قرار دی، تمام فتنوں کا منبع و ماوا قرار دی. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انکار کے بعد ہرگز تم زندگی کی راہ نہیں دیکھ سکو. جو مرض آپ نے تشخیص فرما دی اسے لازمن ماننا پڑے گا. آج نہیں مانو گے تو کل تمہاری نسلیں قبول کریں گی اس مرض کو، اس مرض کے ساتھ اتفاق کریں گے، اور وہی علاج ہوگا جو علاج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک امام مہدی امام ربانی کو قبول کرنا پڑے گا، اس مسیح کو ماننا پڑے گا جو تمہارے لیے حیاء نو کے لیے خدا آسمان سے بھیجے گا. اگر نہیں تو پھر ہمیشہ کے لیے ایک موت ہے، اس کے سوا تمہارے مقدر میں اور کچھ نہیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.